अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सिद्दीक़ मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल वीलॉग। अमेरिकन इलेक्शन के ऊपर कुछ बात कर लेते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ कि शायद आपने वो चीज़ें कभी नहीं सुनी हो। अब वो ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो आप लोगों को बताना थोड़ा ज़रूरी तो है। अब कुछ ऐसी चीज़ें आप हैरान और परेशान भी होंगे कि ये कैसे मुमकिन है। और ऐसे मुल्क जहाँ पे वुमेन एम्पावरमेंट की बड़ी बात की जाती है, ख़वातीन के हकूक़ की बहुत ज़्यादा बात की जाती है और इसको इस्लाम से जोड़ा जाता है कि इस्लाम के अंदर औरत की हुक्मरानी को कबूल नहीं किया जाता। इस्लाम में कहा यह जाता है कि औरत की हुक्मरानी जो है वो काबिल कबूल नहीं है। तो फिर उन ममालिक में ये चीज़ें क्यों नज़र आती हैं कि जहाँ पर शायद वुमेन एम्पावरमेंट की बहुत ज़्यादा बात की जाती है? जी हाँ, मैं आपको बताता चलूँ कि अमेरिका में 46 46 प्रेसिडेंट्स अब तक आ चुके हैं 235 सालों में। पाकिस्तान को तो 77 साल हुए हैं ना। तो अमेरिका की जो डेमोक्रेसी है वो 235 साल पुरानी है और 235 साल के अंदर 46 प्रेसिडेंट्स इस वक्त अमेरिका के अंदर आए हैं और उन 46 में से एक भी खातून प्रेसिडेंट नहीं है। जी हाँ, इवन वाइस प्रेसिडेंट में भी कोई खातून आज तक वहां पे अमेरिका की सरबराही हासिल नहीं कर सकी। इलेक्शंस लड़ी हैं, हिलरी क्लिंटन रिसेंट अभी लड़ी है, अभी कमाला हैरिस जो है वो लड़ रही है। अब फ्री मेसन्स की तालीमात की रोशनी में अगर हम देखें, फ्री मेसन्स एक तंजीम है, उसकी तालीमात के अंदर जो औरत की हुक्मरानी है उसको काबिल कबूल नहीं समझा जाता। इस्लाम के अंदर भी ये चीज़ें मिलती हैं कि हुक्मरान औरत नहीं होगी, हुक्मरान सरबराह ही होगा, लेकिन हमारे इस्लामी ममालिक के अंदर औरत की हुक्मरानी हम लोगों ने देखी है, ख़ास तौर पे पाकिस्तान के अंदर, आपके बांग्लादेश के अंदर हम लोगों ने तो बाकायदा ये चीज़ें देखी हैं। बेनज़ीर ने लीड किया है और आपकी हसीना वाजिद हैं, खालदा ज़िया हैं बांग्लादेश के अंदर, उन्होंने लीड किया है। अभी पंजाब को बेसिकली पंजाब एक डिपार्टमेंट है, आप कह सकते हैं कि एक एडमिनिस्ट्रेटिव सूबा है, तो उसमें हम इसको हुक्मरानी समझेंगे या नहीं समझेंगे, लेकिन एज़ अ हुक्मरान तो हम मरीम नवाज़ को समझेंगे इस वक्त। तो लेकिन आप देखें कि किस तरीके से अमेरिकन ने आज तक किसी खातून को जो है वो प्रेसिडेंट नहीं बनाया। तो इस चीज़ के मैं कह सकता हूँ कि अगर हम बात करें तो कमाला हैरिस अगर ये जीत जाती हैं तो ये जो मिथ है ये ब्रेक हो जाएगी और ये बड़ी ही आप कह सकते हैं कि जो वुमेन सुप्रीमेसी है उसको जो हमेशा हम लोग बात करते हैं, इसके ऊपर टॉपिक के ऊपर गुफ्तगू करते हैं, तो हमें भी जाहिर सी बात है एक चुप मिल जाएगी कि यार खामोश हो जाओ, देखो वुमेन प्रेसिडेंट बन गई है। लेट्स सी, पोल्स जो हैं अभी वो यही कह रहे हैं कि कमाला हैरिस जो है वो अभी लीड कर रही हैं। जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मतलब ताबड़तोड़ हमले भी किए हैं पोल्स करवाने वालों के ऊपर और उन्होंने कहा है कि ये लोग करप्ट लोग हैं, इन्होंने झूठे पोल्स करवाए। और आप देखिए हिलरी क्लिंटन के टाइम पे भी पोल्स हिलरी क्लिंटन को ही जिता रहे थे और हिलरी क्लिंटन के बेसिकली जो वोट्स थे, जो पॉपुलर वोट्स थे वो ट्रम्प से ज़्यादा थे, लेकिन ट्रम्प की स्टेट्स ज़्यादा थी। तो हिलरी क्लिंटन तो वहां पर भी नहीं जीत सकी, जहाँ के हालांकि हिलरी क्लिंटन के पोल्स बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थे, उसके पास वोट्स बहुत ज़्यादा थे, लेकिन आपके सामने है कि मामला जो है वो एक खातून की प्रेसिडेंसी जो है वो काबिल कबूल नहीं हुई। अब यहाँ पर कमाला हैरिस हैं एंड डोनाल्ड ट्रंप हैं, देखते हैं कि कौन जीतता है। लेट्स सी। एनी हाउ, अब देखिए लोग शायद इसको इस्लाम को शायद वो फॉलो करते हैं, शायद उनको ये चीज़ पता है कि हमारा मुल्क अगर तरक्की कर रहा है तो हमारा एक सरबराह जो है वो एक मर्द है। तो जो कि चीज़ें की जो उमर लॉ यूके के अंदर आपको पता है उमर लॉ पढ़ाया जाता है, तो ये चीज़ें शायद उससे रिलेट करें, तो आई डोंट नो इसको हम कहाँ तक लेके जाएं। इसके साथ हमें किसी मुफ्ती को बिठाना पड़ेगा साथ में, किसी उलमा की खदमात हासिल करनी पड़ेंगी इस तमाम से हवाले में। बाकी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, अच्छा इसमें एक और चीज़ भी है कि वहाँ की जो अखबारात हैं वो यही लिख रहे हैं कि ट्रंप या तो वाइट हाउस जाएगा या जेल जाएगा। तो अगर ट्रंप जेल चला गया तो फिर मैं ये कहूँगा कि इमरान खान की नहूसत उसको जेल ले गई है कि जो यहाँ पे यूथ ये आस लगाए बैठे थे कि डोनाल्ड ट्रंप आएगा तो वो हमारे खान को जेल से निकालेगा, तो मेरे ख्याल से वो नहूसत कहीं दोबारा वो कर्मा बन के उसके ऊपर ना गिर पड़े कि बेचारा वो इलेक्शन के बाद जेल चला जाए। तो ये खबरें वहाँ पे है जो मैंने आपसे शेयर करनी थी। बाकी कौमी असम्बली का इजलास जो है वो भी शुरू हो चुका है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो है वो पेश किया जाएगा। बाकी जजेस की जो तादाद है उसके अंदर इजाफे का जो है वो बिल पेश किया जाएगा। बाद में वफाकी कबीना का इजलास भी तलब कर लिया गया है, उनकी ज़ाहिर सी बात है वफाकी कबीना जो है उसको फिर मंजूरी देगी। बाकी स्टॉक मार्केट हम हमेशा आपसे जिक्र करते रहते हैं कि स्टॉक मार्केट जो है वो 92,000 पॉइंट्स तक पहुंच चुकी है। स्टॉक मार्केट में जो लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट बना रहे हैं इस वक्त, और उम्मीद है कि पाकिस्तान में मज़ीद लोग जो हैं इस हवाले से काम करेंगे। बाकी एक और चीज़ है जो मैं हमेशा बात करता हूँ कि अटियाला में जो हमारे 804 साहब बैठे हुए हैं,
اس کے بارے میں یہ بات کی جاتی ہے کہ کبھی الٹیاں آ رہی ہیں، کبھی خونی بواسیر ہے، کبھی بات کی جاتی ہے کہ سانس نہیں آ رہی ہے، سر میں درد ہے، برا حال ہو چکا ہے، کھانا ٹھیک نہیں مل رہا. لیکن جب ذاتی معالج عمران خان کی طبی معائنہ کرتے ہیں، کین یو امیجن کہ وہ کہتے ہیں بالکل فٹ ہے، وہ کہتے ہیں صحت مند ہے. ذاتی معالج، گورنمنٹ کا معالج نہیں، کسی جیل حکام کا معالج نہیں، ذاتی معالج عمران خان کا جو شوکت خانم سے آتے ہیں وہ کہتے ہیں بالکل فٹ ہے، یہ تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہے. تو ہمیں بھی یہ بیوقوف بنایا جاتا ہے، خاص طور پہ ان کے جو رہنماؤں ہیں. اور ہمیں تو خیر بیوقوف نہیں بناتے، ہم تو ان کی رگ رگ سے واقف ہیں، ان کی خصلت تک جان چکے ہیں کہ ان کے رگوں میں کیا چیز دوڑ رہی ہے. یہ جو اپنے سپورٹرز کو بیوقوف بناتے ہیں، تو یہ صرف آپ لوگوں کو، جو لوگ یہ ویلاگ دیکھیں ان کو صرف بتانے کا مقصد ہے کہ خان کو کچھ نہیں ہوا، وہ دیسی مرغیاں بڑے مزے سے توڑ رہا ہے وہاں پہ، اور وہ عالی شان جو ہے نا وہ کھانا وہاں پہ کھا رہا ہے، ایکسرسائز کرتا ہے. اس کو باقاعدہ ایک 100 فٹ کی جگہ دی ہوئی ہے جہاں پہ وہ واک کرتا ہے، سیکیورٹی اس کے پاس ہے، آس پاس کے بیرکس میں کوئی قیدی وہاں پر موجود نہیں ہوتا. تو ایسی عالی شان جیل ملی ہوئی ہے، ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. وہ ہٹا کٹا ہی جو ہے نا یا تو باہر آئے گا یا پھر اللہ خیر کرے. اینی ہو، باقی بشرا بی بی ایک بالکل ٹاپ سٹوری ہے، اور میں 2 چیزیں یہاں پہ ڈسکس لازمی کرنا چاہوں گا اپنے ویلاگ کے آخر کے اندر، کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ عدالت میں آج رو پڑی ہیں. اور بڑا افسوس ہوا یہ سن کر ہم سب لوگوں کو کہ یہ خاتون جو ہیں وہ پھوٹ پھوٹ کے جو ہے وہ اڈیالہ کے اندر روئی ہیں، اور کہتی ہیں کہ ظلم ہو رہا ہے، انصاف نہیں مل رہا ہے، اور میں اب اس عدالت میں بھی نہیں آؤں گی یہاں پہ مجھے انصاف مل رہا ہے، میرا کمبل تیار ہے، میرا سامان تیار ہے، میں جیل چلی جاؤں گی یہاں سے، لیکن میں اس عدالت میں نہیں آؤں گی. تو بشرا بی بی مکافات عمل پتہ لگا آپ کو کہ کیا ہوتا ہے؟ آپ کو پتہ لگا کہ جب آپ مریم نواز کو جیل میں ڈالا کرتے تھے تو اس وقت وہ لوگ جو اپنی ماں سے نہیں مل سکے اور بستر مرگ پہ چھوڑ کر جب پاکستان آ گئے، اور آپ لوگوں نے بڑے ٹھاٹے اڑائے کہ ماں تو بیماری نہیں ہے، یہ تو ڈرامے بازی کر رہے ہیں یہ لوگ. آپ نے آخری وقت تک ان کی جیل میں فون پر تک پہ بات نہیں کروائی آپ نے، اور وہ جیل میں ہی ان کو اپنی ماں کی جو ہے وہ وفات کی خبر ملی. تو یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. اب آپ کو تو رونے کا پتہ نہیں کیوں، آپ کو تو اتنی عالی شان جیلیں ملی ہوئی ہیں، اتنا اچھا آپ کو پروٹوکول ملتا ہے، آئی ڈونٹ نو. اور آپ لوگوں نے جرم بھی کیے ہوئے. وہ انعام آپ کو یاد ہوگا، وہ جو آپ نے کہا تھا کہ انعام یہ توشہ خانہ کی چیزیں میرے گھر میں آئی ہیں، تو تصویریں کیوں اتاری ہیں اس کی؟ جب ایم ایس کو کوئی پرابلم نہیں ہے، اب وہ تصویریں کھینچ کے میرے گھر میں توشہ خانہ کے بلغاریہ کے جو ہار تھے، بڑے قیمتی کروڑوں روپے کے جو ہار تھے، تصویریں کیوں اتاری؟ وہ تصویریں اس لیے اتاری تھی انعام نے کہ تاکہ تم لوگوں کے گاٹے فٹ ہوں. وہ آج وہ چیزیں تمہارے گاٹے فٹ ہو رہی ہیں نا، اور تم کس طریقے سے انعام کو کہتی تھی کہ تم گھر میں نہیں گھسو گے آج کے بعد میرے. تم نے یہ تصویریں اتاری کس طریقے سے؟ کیوں اتاری ہیں تم نے یہ تصویریں؟ چوری کر رہے تھی نا تم یہ ڈاکے مار رہے تھے پاکستانی خزانے کے اوپر، توشہ خانہ کے اوپر. تو آج بھگتو جو تمہارے ساتھ آج ہو رہا ہے. ہمیں ترس نہیں آ رہا ہے، کیونکہ آپ یہ تمام جرائم کر کے یہاں تک پہنچے، اور عدالت نے آپ لوگوں کو سزائیں دی ہیں، اور وہ آڈیو کالز تک موجود ہیں، وہ ثبوت تک موجود ہیں. آپ لوگوں نے جو گیمیں ڈالی ہیں، خاص طور پہ وہ گھڑی کی، آپ تو کیا ہی بات ہے، وہ تو ایک کہتے ہیں نا کہ روزے روشن کی طرح وہ عیاں ہے کہ کس طریقے سے آپ لوگوں نے وہ جعلی کمپنی بنائی، جعلی رسیدیں بنائی، جعلی آپ لوگوں نے گاہک پیدا کیا، اس کو لے جا کے بیچ کے دوبارہ وہ گھڑی جو ہے وہ اسی شخص کے پاس گئی جس کو گھڑیاں کلیکٹ کرنے کا بڑا شوق تھا. جب اس نے ویریفائی کیا تو وہی گھڑی تھی جو سعودی بادشاہ نے، جو سعودی شہزادے نے جو آپ کو گفٹ کی تھی. تو یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں، ایک تو چوری، اوپر سے سینہ زوری. میں صرف اتنا ہی جملہ کہوں گا، آج بشرا بی بی جو ہیں عدالت میں روئی ہیں، اور ظاہر سی بات ہے آزادی ہوتی ہے، چاہے عدالت جیل میں آپ کو جتنی مرضی اچھی روٹی ملے، لیکن اگر آپ کو ایک کمرے کے اندر 1 سال گزارنا پڑے تو آپ کے لیے پھر وہ بھی بڑا عذاب بن کے جو ہے نا گزرتا ہے. اینی ہاؤ، یہ چیزیں چلتی رہیں گی. باقی شیخ رشید بھی کہہ رہے ہیں کہ 14 کیس ہم پر بنا دیے گئے ہیں، بڑا ظلم ہو رہا ہے. 14 کیس تو بنا دیے گئے ہیں، باہر آپ مزے سے سبزی خرید رہے ہیں. سیاست بڑھ گئی ہے شیخ رشید صاحب. آپ یہ بولیں، آپ کو اب وہاں سے خبریں نہیں مل رہی، آپ کو اس دروازے میں انٹری نہیں مل رہی جس دروازے سے انٹری کر کے آپ اپنی سیاست کو چمکایا کرتے تھے. جن دروازوں سے، جن پہراؤں پہ بیٹھ کے پہرا دے کے آپ اپنی سیاست کو چمکاتے تھے، وہ دروازے اصل میں بند ہو گئے. یہ اصل میں ریزن ہے شیخ صاحب. یہ مت بولیں کہ آپ کے اوپر کیسز بن گئے. کیسز تو آپ لوگوں پہ بڑے عرصے کے چلتے آ رہے ہیں. کیسز سے آپ لوگ گھبرانے والے نہیں ہیں. آپ لوگ بیسیکلی کسی اور چیز سے گھبرا رہے ہیں جو ہمیں بخوبی چیزیں نظر آ رہی ہیں. میں تو آپ کا ہوسٹ اسد ایس مرزا. آپ دیکھ رہے تھے 360 ڈیجیٹل ویلاگ. اس چینل کو سبسکرائب لازمی کریں. آپ لوگوں کے کمنٹس بہت اچھے ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ سب سے پہلے تو کمنٹس کرنے کا. اور سب سے پہلے اس چینل کو لائک، سبسکرائب کر کے بیل آئکن دبا کے ہمیں ضرور بتائیں کہ وہ ویڈیو کیسی لگی. مجھے دیجیے اجازت. میں تھا آپ کا ہوسٹ اسد ایس مرزا. اللہ حافظ.